الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين بدأ غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون وأفسد الناس من بعدي من سنتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قبل اعزاز بھائی اور دوستو، جس طرح پیچھے بات ہو رہی تھی 10 راتوں کی، اور اس میں ایک یوم عرفہ ہے اور ایک جو ہے وہ 10ویں ذی الحجہ کا دن ہے، جو یعنی کہ فجر، جس کے دن کی فجر کے وقت کی قسم اللہ تعالیٰ نے اٹھائی ہے، والفجر وليال عشر. تو اس میں جس طرح 10 راتوں کی فضیلت ہے، اسی طرح ان 10 جو دن ہیں ان کے روزے رکھنے کی بھی فضیلت ہے، پھر اس میں خصوصاً جو دن ہے سارے دنوں کا سردار وہ یوم عرفہ ہے. تو یوم عرفہ کو یوم عرفہ کہنے کی کئی وجوہات ہیں، جن میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ اس دن میں حج کے ارکان معلوم ہوئے تھے، حج کے احکامات نازل ہوئے تھے، تو اس وجہ سے اس کو یوم عرفہ کہتے ہیں. اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو جو ذبح کرنے کی خواب میں بشارت سنائی گئی تھی وہ اس دن میں تھی، تو اس وجہ سے بھی اس کو یوم عرفہ کہتے ہیں. اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس دن کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی تھی، تو اس وجہ سے بھی اس کو یوم عرفہ کہتے ہیں. اور آپس میں ملاقات ہوئی تھی مئی حوا اور حضرت آدم علیہ السلام کی، تو ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، واللہ اعلم بالصواب. تو یہ یوم عرفہ یہ سارے دنوں کا سردار ہے، یہ سال میں یہ دن ایک ہی دفعہ آتا ہے، اور اس دن کی فضیلت سارے دنوں پر ایسے ہی ہے جس طرح کہ شب قدر کی فضیلت تمام راتوں پر ہے، اس دن کی فضیلت تمام ایام پر ہے. اور اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص ایک دن روزہ رکھتا ہے یوم عرفہ کا، تو اللہ تعالیٰ پچھلے سال کے گناہ بھی معاف فرما دیتے ہیں اور آئندہ سال کے گناہ بھی معاف فرما دیتے ہیں. اور عام طور پہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہوتا ہے کہ جس دن مکہ مکرمہ میں یا یوم عرفہ میں حج پڑھا جاتا ہے وہ یوم عرفہ کہلاتا ہے. یہ ایک غلط فہمی ہے. ان لوگوں کا جو حج کرنے گئے ہیں تو ان کا یوم عرفہ ہوگا سعودیہ کے حساب سے. اب چونکہ سعودیہ کا اور ہمارے ملک پاکستان کا چونکہ ایک دن کا ہمیشہ فرق رہتا ہے، تو یہ ایک دن کا فرق، جس طرح اگر وہاں پر 27ویں شب کو لیلۃ القدر ہوگی، تو اب یہ مطلب نہیں کہ ہماری بھی اسی رات کو ہوگی، نہیں، ہماری یہاں کی جو تاک رات ہوگی تو وہ تاک رات شمار ہوگی. اسی طرح یوم عرفہ جس دن حاجی حج پڑھیں گے تو پاکستان والوں کا وہ یوم عرفہ نہیں ہوگا، اس دن ان لوگوں کی فضیلت یوم عرفہ کی وہاں پر ہوگی جو وہاں پر ہیں، ان کی فضیلت زیادہ ہے چونکہ وہ میدان عرفات بھی ہے یوم عرفہ بھی ہے. وہ جو فضیلت پانے والے ہیں وہ اور کوئی شخص نہیں پا سکتا کیونکہ وہ میدان عرفہ میں ہیں. ہاں، اس میں باقی سب جو ہے وہ سارے مسلمان شامل ہیں برابر کے. وہ یوم عرفہ کے حوالے سے کہ اگر یوم عرفہ ہمارا جس طرح یہ بند رہا ہے ہفتے کے دن یوم عرفہ، تو اس میں جو فضیلتیں یوم عرفہ کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، بخشش کے اعلانات ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر عبادت کا ثواب 4 گنا بڑھا دیتے ہیں، تو یہ فضیلت ہر آدمی کو، ہر بندے کو حاصل ہے. چونکہ آتا ہے کتابوں کے اندر کہ یہ یوم عرفہ، اس میں 4 نبیوں پر انعامات ہوئے تھے، تو اس کا تعلق ویسے بھی شروع سے حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے یہ فضیلت کا حامل ہے، اور ہر شریعت میں یہ فضیلت کا حامل رہا ہے. تو اسی طرح اس کے اندر 4 نبیوں پر انعام
ہوئے تھے، تو اس کی وجہ سے اس یوم عرفہ کی فضیلت اور زیادہ بڑھ گئی، اسی وجہ سے اس میں عبادت کرنے کا حکم دیا گیا، روزہ رکھنے کا ایک جو ہے وہ حکم دیا گیا کہ جو رکھ سکتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو نہیں رکھے گا گناہگار ہوگا، نہیں، ایک فضیلت کی وجہ سے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت پہ شفیق ہیں، تو اس شفقت کی نسبت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ جو بھی کوئی ایسے فضیلت والا دن آئے کہ میرا امتی اس میں روزہ رکھ کر اللہ کے قریب ہو اور سنتوں کو زندہ کر کے توبہ طائب ہو کر قریب ہو، تو وہ رہنمائی فرمایا کرتے تھے۔ تو پہلا انعام آتا ہے اس لیے اس کے اندر کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی تھی، وہ یوم عرفہ تھا۔ اب یہ یوم عرفہ تھا، پھر آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی، اس وجہ سے دن کی فضیلت بڑھ گئی۔ اور دوسرا دن کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی اسی دن میں قربانی فدیہ قبول ہوا تھا منا کے اندر، اور اسی دن کو ہی وہ تکبیرات کے کہنے کا حکم ہوتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ بھی یوم عرفہ کے حوالے سے ہیں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے چھری کو لے کر اور مکمل اسماعیل کو بچھاڑ کر اپنی مکمل طاقت کے ساتھ جب چھری کو چلایا، چھری نہیں چلی تو ابراہیم علیہ السلام نے غصے سے چھری کو پھینک دیا، تو چھری کہا کہ اس سے آواز آئی کہ اے ابراہیم آپ کیوں اتنا غصے میں آ گئے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں کاٹنا چاہتا ہوں، اللہ کے حکم کو پورا کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے بیٹے کو ذبح کروں، کہ اللہ کا حکم ہے تو کاٹ نہیں رہی ہے۔ تو کہا کہ چھری کے یہ الفاظ تھے، یہ کتاب ہے نزہت المجالس، اس میں لکھا ہے کہ چھری کے اندر سے آواز آئی کہ اے ابراہیم جب آپ آگ میں ڈالے گئے تھے تو کیا آگ نے آپ کو جلا دیا تھا؟ حالانکہ آگ کا کام ہے جلانا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تو اللہ نے حکم دیا تھا، قلنا یا نار کونی بردن وسلامن علی ابراہیم، آگ کو کہ ابراہیم، اے آگ ابراہیم پہ ٹھنڈا رہنا اور سلامتی والا رہنا، اس وجہ سے آگ نے اللہ کا حکم مانا۔ تو چھری کہنے لگی جس طرح آگ کو حکم تھا کہ ابراہیم کو جلانا نہیں، اسی طرح مجھے بھی اس رب کا حکم ہے کہ اسماعیل کو کاٹنا نہیں ہے، اور بار بار اللہ کا یہ حکم مل رہا ہے کہ اس کو کاٹنا نہیں ہے۔ تو کہا کہ جب اوپر سے حضرت جبریل امین وہ مینڈا لے کر آئے جو حابیل نے قربانی کی تھی تو وہ قبول ہوا تھا، تو جبریل امین یہ الفاظ کہہ رہے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر، تو کہا نیچے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے آواز سنی کہ اللہ نے میری قربانی کو قبول فرما کے اس کی جگہ میں جو مینڈا بھیج دیا، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی اللہ سب سے بڑے ہیں۔ تو اب اس خوشی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو خوشی ہوئی کہ اللہ نے میری اس قربانی کو قبول فرمایا، تو تعریف میں کہا وللہ الحمد، ساری ہی تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ تو اس دن میں ہم روزہ رکھیں اور اگلی رات اس میں عبادت کریں کہ وہ عید کی رات ہے، اور کہا کہ جو ہم عرفہ، چونکہ دو عیدوں کے درمیان میں یہ تیسری عید ہے، پہلی عید گزر گئی آگے آنے والی ہے، اور اس میں جو میں حج کا جو خطبہ بھی پڑھا جاتا ہے تو اس میں بہت ساری فضیلتیں جمع ہو چکی ہیں، تو ساتھ یہ جو کل آنے والا جمعہ ہے، آج شب جمعہ، یہ بھی رات فضیلت والی ہے، پھر یہ آ گئی ہے 10 ان راتوں میں جن کی اللہ نے قسم اٹھائی، تو اس کی وجہ اس کی فضیلت اور زیادہ بڑھ گئی۔ تو اس رات میں جاگیں اور شب جمعہ پہ جائیں، اللہ کے راستے میں جائیں، اس کی وجہ سے فضیلت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ روزہ رکھیں کل کو اور اللہ کے قریب ہوں، اللہ سے دعائیں مانگیں اپنے لیے، امت کے لیے، اپنے اسلامی ملک کے لیے، تمام اسلامی ممالک کے لیے، اپنے حکومت والوں کے لیے، اور تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے کہ اللہ ہماری جو بیماریاں ہیں، کوئی دل کی بیماریاں، حسد کی، کینے کی، بخل کی، عداوت کی، نفرتوں کی، کوئی زبان کی بیماریاں ہیں جو ہم حکومت کے خلاف جو ہے وہ زبان سے جھوٹ اور غیبت اور پورا دن لگے رہتے ہیں، اور غیبت جو ہے زبان کا چسکا اور کانوں کی لذت بن چکی ہے، تو اللہ تعالی ہماری زبانوں کو، ہماری آنکھوں کو، ہمارے کانوں کو، دل اور دماغ کو، ہمارے جسموں کو ہر بیماری سے دور فرمائے۔ اس شب قدر جو یہ رات ہے بہت بڑی، یعنی کہ فضیلت والی یہ رات بھی، چونکہ ان کے اللہ نے قسم بھی اٹھائی اور جمعے کی بھی ہے، پھر یوم عرفہ، پھر عید کے دن ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔